लेख का नाम अगर। अगर ये होता तो क्या होता, और अगर ये ना होता तो क्या होता, और अगर कुछ भी ना होता तो फिर क्या होता। जाहिर है कि इन खुतूत पर हम जितना सोचेंगे उलझाव पैदा होते जाएंगे, और जैसा यूरोप के एक बड़े मुफक्किर ने कहा है, ये न होता तो क्या होता के मुतालिक सोच विचार करना बिल्कुल लाहासिल है। ये बात एक आम आदमी के नुक्ताए नज़र से कही गई है और बिल्कुल सच है, क्योंकि आम आदमी का काम अगर के चक्कर में फंसना नहीं है, इसलिए कि इसमें फंसकर वो अपनी हरकत, अपनी तवज्जो की शिद्दत और अपने अमल की कुव्वत को बिल्कुल खो देगा। वो जो कुछ की हो सकता है या हो जाता पर सोच विचार करना दिमागी सट्टाबाजी है, क्योंकि इसमें भी आदमी स्पेकुलेशन की भूल भुलैयों में फंस जाता है। आम आदमी का ऐसी बातें सोचना बिल्कुल बेकार है, लेकिन फलसफी की बात अलग है। वो जब नामालूम मुमकिनात की खोज लगाता है तो उसे कुछ न कुछ जरूर हासिल हो जाता है, इसलिए कि वो हाल और मुस्तकबिल दोनों से मुताल्लिक है। आरिजी और दायमी दोनों चीजों से उसे वास्ता है। इंसान की मुतबद्दल और गैर मुतबद्दल दोनों किस्म की आदत उसके पेश नजर रहती है। चुनाचे उसके दिमाग में ऐसे सवालों का पैदा होना जरूरी है कि अगर फला फला हादिसा वकूअ पजीर ना होता तो जमाने की रफ्तार कैसी होती, फला इरादे या फैसले में अगर थोड़ी सी तरमीम होती तो वाकयात का रुख कैसा होता, अगर फला आदमी मुकर्रर वक्त से कुछ देर पहले या कुछ देर बाद मरता तो जिंदगी में क्या तब्दीली पैदा होती। अगर की बेशुमार ऐसी शक्लें हो सकती हैं, क्योंकि अब तक जो कुछ हुआ है इसको हर रंग में देखा जा सकता है। अगर के मैदान में ऐसे कई घोड़े दौड़ाए जा सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हकीम सुकरात इस मारधाड़ में, जो कि 424 साल कब्ल अज मसीह यानी कि 424 साल बिफोर क्राइस्ट एथेंस के वाशिंदों ने मचाई थी, कत्ल हो गया होता तो अफलातून और अरस्तु का नाम कभी सुनने में ना आता, यूनानी फलसफे का वजूद तक न होता, और वो सबक जो यूरोप की दानिशगाहों में 2000 साल से पढ़ाया जा रहा है मारज़े वजूद ही में ना आता। इस अगर पर अगर गौर किया जाए तो कितनी दिलचस्प बातों का सिलसिला शुरू हो सकता है। बीते हुए जमाने का 2000 साल लंबा थान खोलकर उसके तमाम नक्शो निगार मिटाकर नए बेल बूटे बनाना कम दिलचस्प नहीं। और अगर ये सोचा जाए कि अगर क्लियोपात्रा की नाक 1 इंच का 8वां हिस्सा बड़ी या छोटी होती तो क्या होता। ये अगर बहुत मशहूर है और इस पर गौर भी किया जा चुका है। कहते हैं कि अगर क्लियोपात्रा की नाक 1 इंच का 8वां हिस्सा बड़ी या छोटी होती तो ईसाइयों की तारीख तमद्दुन बिल्कुल मुख्तलिफ होती। मुमकिन है कि बाज लोग औरतों की नाक के साइज को इतना अहम ना समझें और किसी खातून की नाक को कौमों की किस्मत तब्दील करने वाली न माने, मगर इस बात पर फिर भी बहस हो सकती है कि अगर क्लियोपात्रा की नाक जरा भर बड़ी या छोटी होती तो इसकी खूबसूरती में नुमायां फर्क पैदा हो जाता। अगर उसकी खूबसूरती में फर्क आ जाता तो वो न जूलियस सीजर को और न मार्क एंटोनी को मसहू कर सकती, चुनाचे रोमन हिस्ट्री बिल्कुल मुख्तलिफ होती और खुदा जाने और क्या क्या कुछ ना होता और क्या क्या कुछ होता।
آئیے ہم چند تاریخی اگروں پر سرسری نظر ڈالیں۔ اگر جرمنی سابق کائزر ولیم دویم یعنی کہ کائزر ولیم سیکنڈ اور شہنشاہ ایڈورڈ ہفتم یعنی کہ شہنشاہ ایڈورڈ سیونتھ ایک دوسرے سے دلی نفرت نہ رکھتے تو سن 14 کی بڑی لڑائی معرض وجود ہی میں نہ آتی۔ کہتے ہیں کہ شہنشاہ ایڈورڈ کو کائزر ولیم کی خودبینی پسند نہ تھی۔ پہلی ملاقات ہی میں ان کے دل نفرت کے جذبات سے معمور ہو گئے جو سالہ سال تک قائم رہے۔ اس دوران میں چھوٹے چھوٹے معمولی واقعات بھی اس کو مشتعل کرتے رہے۔ چنانچہ کاؤنٹس آف دا راک نے اس قسم کے ایک معمولی واقعے کا ذکر کیا ہے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ شہنشاہ ایڈورڈ اور کائزر بیٹھے گفتگو کر رہے تھے کہ ان کے سامنے سے جنگی نامہ نگار ملٹن پراور گزرا۔ کائزر نے پوچھا، یہ مختصر سا عجیب و غریب آدمی کون ہے؟ ایڈورڈ نے جواب دیا، مشروف و معروف جنگی نامہ نگار ملٹن پراور۔ کائزر نے حقارت آمیز لہجے میں کہا، اوہ ملٹن پراور، وہ جرنلسٹ۔ شہنشاہ ایڈورڈ کائزر کی اس بدتمیزی سے کبیدہ خاطر ہو گئے اور اس کو ذلیل کرنے کی ٹھان لی۔ آپ اس سے مل کر یقیناً خوش ہوں گے، شہنشاہ ایڈورڈ نے اس انداز میں کہا گویا انہوں نے کائزر کی حقارت امیز گفتگو کا مقصد ہی نہیں سمجھا۔ اس سے پہلے کہ شہنشاہ ایڈورڈ کا تند مزاج بھانجا کچھ کہہ سکے، انہوں نے ملٹن پراور کو قریب آنے کا اشارہ کر دیا۔ جب وہ پاس آ گیا تو شہنشاہ نے یوں تعارف کرایا، مسٹر پراور، کائزر نے خواہش ظاہر کی ہے کہ میں تمہاری اس سے ملاقات کراؤں۔ چنانچہ کہا جاتا ہے کہ یہ شخصی منافرت جنگ کے دیوتا کو مشتعل کرنے کا سبب بنی اور انگریزوں سے جرمنی کے حسد اور نفرت کی آگ کا ایندھن بن گئی اور سن 14 میں جنگ عظیم شروع ہو گئی۔ اگر نیپلز میں لیڈی ہیملٹن نے نلسن سے ملاقات نہ کی ہوتی اور وہ اس پر عاشق نہ ہو جاتا تو بہت ممکن ہے نیل کی جنگ کبھی وقع پذیر نہ ہوتی۔ اٹلی کا ارادہ نلسن کی مدد کرنے کا نہ تھا، اس کی راہ میں روڑے اٹکانے جا رہے تھے، لیکن حسین اور جادو نظر ایما یعنی لیڈی ہیملٹن نے اپنے مدبر شوہر کے پردے میں زنجیر کو حرکت دی اور اس کے جہازوں کو سامان رسد فراہم کرنے اور مہم پر روانہ ہونے میں مدد دی۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس خاتون نے اپنے عاشق نلسن کو بہت سی راز کی باتیں بھی معلوم کر کے بتلائیں۔ اگر ملکہ ایلزابتھ اسپین کے شہنشاہ فلپ سے شادی کرنے سے انکار کر دیتی اور ملکہ میری کے پروانہ موت پر دستخط نہ کرتی تو انگلستان پر آرمیڈی ایونی اسپین کا زبردست جنگی بیڑا کبھی حملہ نہ کرتا۔ سیاست کی بساط پر ملکہ انگلستان نے شاہ فرانس اور شاہ اسپین کو ایک دوسرے کے مقابلے میں احمق بنا کر یورپ میں کیتھولک اور پروٹسٹنٹ کا جھگڑا کھڑا کر دیا۔ بلکہ میری جب قتل ہوئی تو فلپ کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا۔ میری نے اپنی وصیت میں فلپ کو تاج و تخت کا مالک قرار دیا تھا، جو اس کا سب سے زیادہ قریبی، عزیز اور کیتھولک تھا۔ فلپ کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ اگر انگلستان فتح ہو گیا تو یورپ میں کیتھولک مذہب کا پھر پچھلا سا اقتدار قائم ہو جائے گا۔ بس اس نے بغیر سوچے سمجھے آرمیڈی کو انگلستان فتح کرنے کے لیے روانہ کر دیا، لیکن نتیجہ برعکس ہوا اور اسپین کی ساری شان و شوکت خاک میں مل گئی۔ اگر شہنشاہ میکس ملیاں ایک مغرور اور ضدی عورت سے شادی نہ کرتا تو میکسیکو خونی انقلاب سے محفوظ رہتا
اور ساتھ ہی شہنشاہ کی جان بچ جاتی۔ میکسیکو کے باشندے اس بات کے خلاف تھے کہ ان کے وطن پر کوئی غیر ملکی حکمران ہو۔ ان کی مرضی کے خلاف نیپولین سوئم ان پر میکس ملیم کی حکومت عائد کر رہا تھا، جس سے انہوں نے یکسر انکار کر دیا۔ میکس ملیم نے جب دیکھا کہ معاملات دگرگون ہو چکے ہیں تو اس نے چاہا کہ تخت سے دستبردار ہو جائے، مگر اس کی ضدی اور مغرور ملکہ بیچ میں حائل ہو گئی۔ اس نے اپنے خاوند کو غیرت دلائی۔ ایسی باتیں صرف بڈھوں اور احمقوں کو زیب دیتی ہیں۔ 34 سال کے جوان شہنشاہ کے لیے یہ انتہائی ذلت اور بزدلی ہوگی اگر وہ تخت سے دستبردار ہو جائے۔ اس کے بعد وہ باجلد تمام شہنشاہ فرانس کے پاس آئی اور نیپولین سوئم سے فوجی امداد کی ملتجی ہوئی۔ لیکن امریکہ نے نیپولین کو پہلے سے ہی متنبہ کر دیا تھا، چنانچہ اس نے فوجی امداد سے صاف انکار کر دیا۔ ادھر ملکہ امداد و انانت کی فکر میں سرگرداں تھی، ادھر میکس ملیم اور اس کی فوج صدر داریز کے ہاتھوں شکست سے شکست کھا رہی تھی۔ ملکہ کی ضد آخر رنگ لائی اور اس کے نیک دل شوہر میکس ملیم کو گرفتار کر لیا گیا اور بعد میں اسے گولی کا نشانہ بنا دیا گیا۔ کہتے ہیں کہ ملکہ کو پھر کبھی اپنے شوہر کا منہ دیکھنا نصیب نہ ہوا اور مدت تک اس پر غم کے باعث دیوانگی کی کیفیت طاری رہی۔ اگر یہ بڑا دلچسپ اگر ہے، اگر کولمبس نے امریکہ دریافت نہ کیا ہوتا تو ظاہر ہے کسی اور نے دریافت کر لیا ہوتا، کیونکہ پرانی دنیا سے یہ نئی دنیا زیادہ دور نہیں۔ مگر ہمیں تو صرف یہ سوچنا ہے کہ اگر کولمبس نے یہ دنیا دریافت نہ کی ہوتی تو کیا ہوتا۔ فورڈ کی موٹر کاریں نہ ہوتیں، لیگ آف نیشنز نہ ہوتی، انگریزوں کا تمباکو سے تعارف نہ ہوتا، اور نہ آئرستان میں آلوؤں کی کاشت ہوتی، چارلی چیپلن جیسا مسخرہ نہ ہوتا، اور یہ فلم نہ ہوتی۔ فلموں اور آلوؤں کو چھوڑیے، آپ یہ سوچئے کہ اگر راجہ دشرت کے رتھ کا پہیہ نہ نکلتا تو کیا ہوتا۔ ظاہر ہے کہ ہر سال دسہرے کے موقع پر جو راون جلایا جاتا ہے نہ جلایا جاتا۔ تاریخی بیان ہے کہ جب راجہ دشرت کے رتھ کا پہیہ نکل گیا تو رانی کیکئی نے میخ کی جگہ اپنی انگلی داخل کر دی اور یوں رتھ کو بچا لیا۔ راجہ دشرت اپنی رانی کے اس اثار سے بہت متاثر ہوا، چنانچہ اس نے خوش ہو کر کہا، مانگ مجھ سے کیا مانگتی ہے۔ رانی کیکئی نے اس وقت تو کچھ نہ مانگا، مگر جب رام چندر جی کو گدی پر بٹھایا جانے لگا تو اس نے اپنے خاوند کو اس کا وچن یاد دلایا اور کہا، میری یہ خواہش ہے کہ آپ رام کو 14 سال کے لیے جنگلوں میں بھیج دیں اور میرے لڑکے بھرت کو گدی پر بٹھا دیں۔ چنانچہ رام چندر جی کا بنواس ہوا اور ان کی راون سے مارکا خیز جنگ ہوئی۔ اسی طرح اگر دروپدی تان آمیز لہجے میں دریودھن سے یہ نہ کہتی کہ آخر تم اندھے ہی کے لڑکے ہو، تمہیں سجھائی کیسے دے گا، تو بہت ممکن ہے مہابھارت نہ لڑی جاتی۔ بیان کیا جاتا ہے کہ پانڈووں کے حصے میں بہت خراب زمین آئی تھی، جس کو انہوں نے بڑی محنت سے صاف کیا اور کاریگری کے ایسے نمونے پیدا کیے کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ ایسا فرش بنایا تھا کہ تالاب معلوم ہو، اور ایسا تالاب بنایا تھا جو فرش معلوم ہو۔ پانڈووں نے جب کوروں کو اپنے یہاں دعوت دی تو وہ صنعت کے یہ نادر نمونے دیکھ کر حیرت زدہ ہو گئے۔ دریودھن تو بوکھلا سا گیا۔ ایک فرش کو اس نے یہ سمجھا کہ تالاب ہے، چنانچہ اس نے اپنا لباس اوپر اڑس لیا۔ کہتے ہیں اس موقع پر
द्रौपदी ने ये तानाजनी की, आखिर तुम अंधे ही के लड़के हो, तुम्हें सुझाई कैसे देगा। चुनाचे ये ताना आगे चलकर महाभारत का मूजिब हुआ। अगर चंगेज खान पैदा न होता तो मगरिब की बेदारी में एक जमाना सर्फ होता। चीनियों को मक्तानीसी सुई का इस्तेमाल एक मुद्दत से आता था, मगर नए यूरोप से इस इजाद का तारुफ चंगेज खान के हमलों की बदौलत हुआ। जाहिर है कि अगर कुतुबनामा यानी कि मैग्नेटिक कंपास जैसी अहम इजाद का इल्म सिर्फ चीन तक ही महदूद रहता तो कोलंबस और वास्को डी गामा इतने लंबे समुद्री सफर कभी न करते। अगर चंगेज खान पैदा न होता तो आज रूस की शक्ल ही और होती, क्योंकि वो मंगोलों की गुलामी से बचा रहता। दुश्मन के बहरी बेड़े का खोज लगाने के सिलसिले में जनरल निल्सन माल्टा से मिस्र तक गया। ये 1798 ईस्वी का जिक्र है। 22 जून और 28 जून के दरमियानी अरसे में अंग्रेजों के जंगी बेड़े के पास से होकर गुजरा, मगर उनमें से किसी को एक दूसरे की मौजूदगी का इल्म न हुआ। बहरे रूम की एक काली रात में दुनिया के सबसे बड़ी अगर देर तक कांपती रही। अगर तरफेन के किसी जहाज में रोशनी की हल्की सी शुआ नजर आ जाती, कोई आवाज सुनाई दे जाती, कोई फौजी मौज में आकर गीत गा देता और निल्सन को दुश्मन के बहरी बेड़े की मौजूदगी का इल्म हो जाता, तो दुनिया नेपोलियन के नाम से बिल्कुल ना आशना होती। इसका नाम जंगी तज़किरों में एक ऐसे जनरल की हैसियत से लिखा जाता जो काफ़ी अहलियतों का मालिक हो, और बस रूस पर नेपोलियन का नाकाम हमला ना होता और यूं फ्रांस के 1,25,000 आदमी मारे न जाते, 1,32,000 आदमी सर्दी और थकावट की भेंट न चढ़ते और 1,93,000 फ्रांसीसी रूसियों के कैदी न बनते। अगर स्टीफन चाय की केतली की टूटी पर चमचा न रखता तो उसे भाप की ताकत मालूम न होती और रेलवे इंजन कभी न बनता। अगर दरख्त से सेब न गिरता तो न्यूटन कशिश सिक्ल कैसे दरियाफ्त कर सकता। अगर महात्मा गांधी न होते तो आज इस वन भूमि को कौन जानता। अगर मार्कोनी न होता तो रेडियो न होते। अगर हिटलर न होता तो ये दूसरी जंग अजीम मार्ज़े वजूद में न आती। अगर हजरते आदम बहिश्त से निकाले न जाते तो इस दुनिया के बजाय कोई और ही दुनिया होती। अगर कुछ भी न होता तो खुदा जाने क्या होता, और अगर खुदा न होता तो। लेख का नाम अगर। लेखक सादत हसन मंटो। वाचनकर्ता अमित पांडे।